बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जावेद और आज के व्लॉग में हम कुछ बात करेंगे पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल पे। पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल डायरेक्टली लिंक भी है इंटरनेशनल सतह पर होने वाली जो कामयाबी हैं जो पाकिस्तान को मिली हैं, और ख़ास तौर पर जब से भारत से हमने मार्का हक जीता है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में, तब से आलमी सतह पर एक पॉजिटिविटी है पाकिस्तान के लिए। पाकिस्तान के जो मुआशी इशारे हैं उसमें बेहतरी के हवाले से बहुत सारी इंटरनेशनल फर्म्स हैं वो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के मौके का जायजा ले रहे हैं। अगर आप देखें सऊदीया के साथ होने वाला जो मुआहदा है, जो डिफेंस पैक्ट है, उसको लेकर भी दुनिया भर में और खासतौर पर मुस्लिम वर्ल्ड में एक मुस्बत लहर आई है। और इसके बाद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कई मौके पर कह चुके हैं कि वो ट्रेड करना चाहते हैं पाकिस्तान के साथ, और उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान और भारत की जो जंग हमने रुकवाई उसमें हमने दोनों मुल्कों को ट्रेड का कहा है। तो पाकिस्तान को सबसे जो कम टैरिफ मिला इलाके में अमेरिका की तरफ से, और पाकिस्तान की जो सनती तरक्की है उसमें ये एक बड़ा एक कैटलिस्ट के तौर पर भी इसको देखा जा रहा है। और अब जो टेक्सटाइल के शोबे में नए ऑर्डर्स आ रहे हैं, बड़े बड़े ऑर्डर्स आ रहे हैं, और इस हवाले से जो एक ट्रेंड है कि 2 से 3 महीने के बाद जब हुकूमत मुखालिफ कुव्वतें या ऐसी कुव्वतें जो मुल्क में अनारकी फैलाना चाहती हैं, वो चंद लोगों के साथ मिलके, हमारे आपको पता सोशल मीडिया पे जो डॉलर्स कमाने की एक जंग है वो जारी है, वो उनके जरिए एक मायूसी की लहर फैलाने की कोशिश की जाती है, एक मायूसी की कैफियत देने की कोशिश की जाती है। चंद ऐसी कंपनियां अगर पाकिस्तान में अपना कोई बिजनेस कम करने की कोशिश करती हैं या उसमें कमी लाने के लिए कोई इकदाम का ऐलान करते हैं जो कि उनके ग्लोबल रिफॉर्म का नतीजा होता है, उसको भी पाकिस्तान की मईशत के हवाले से नेगेटिवली जो पोर्ट्रे किया जाता है। अब चंद दिन पहले बरतानिया में जो पिज्जा हट है, एक बहुत बड़ी फर्म है, उसने तकरीबन अपनी 68 चेन्स जो है वो बंद करने का फैसला किया। तो ये उनकी इंटरनल एक जो डेफिसिट था उसको कवर करने के लिए कॉस्ट कटिंग थी। इसी तरह यहाँ पर मुख्तलिफ जो बैंक्स हैं वो अपनी ब्रांचेस बंद कर रहे हैं, और इसका मतलब ये तो नहीं कि यहाँ की जो इकॉनमी से लोग मायूस हुए हैं। इसी तरह पाकिस्तान में भी अगर कोई ऐसी एक्टिविटी होती है तो उसको नेगेटिव पोर्ट्रे किया जाता है। पाकिस्तान की इकॉनमी को अगर आप देखें तो जो मुआशी इशारे हैं वो बेहतर हुए हैं। अगर इसमें मैं कुछ थोड़ा सा आपके साथ फिगर्स शेयर कर सकूं तो उसमें जो गुज़िश्ता माली साल में 2024 में जो शरह नमू थी वो 2.4% रही, और रवा माली साल के दौरान ये 2.6 से 2.7% रहने की तो। इसके अलावा ज़र मुबादला के जो ज़खायर जून 2023 में 9 अरब रुपए थे, 9 अरब डॉलर थे, वो बढ़कर मई 2024 में 14 अरब डॉलर से तजावुज कर गए हैं। करंट अकाउंट खसारा तकरीबन खत्म हो चुका है। और एक और सबसे अहम बात, जो बिजनेसमैन का एक जो पाकिस्तान में एक्सपोर्टर था उसका एक बहुत बड़ा मुतालबा होता था या उसका कंसर्न होता था कि डॉलर की कीमत को मुस्तहकम रहना चाहिए। तो हम देख रहे हैं पिछले 1.5-2 साल में डॉलर की कीमत में बहुत ज्यादा इस्तेहकाम, और उसकी वजह से इंटरनेशनल ऑर्डर्स लेने के लिए पाकिस्तानी मंडी इस वक्त एक फेवरेबल करार दी जाती है। अब ये भी देखते हैं कि चीन के साथ जो है वो हमारे 8.5 अरब डॉलर के मुआहदे हुए हैं, और मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ भी तकरीबन 10 अरब डॉलर के मुआहदे किए गए। ज़रई शोबे की अगर हम बात करें तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट शोबा है। गो के सैलाब की वजह से पंजाब में कुछ जगहों पर, काफी जगहों पे बल्कि कुछ प्रॉब्लम आएगी, लेकिन उसको कवर करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन बहाली बड़ी अच्छी हुई है। अगर हम साल 2024 में देखें तो 6.25% ग्रोथ रिकॉर्ड की गई थी, और गंदम, चावल और कपास की कीमतों में भी की पैदावार में रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। बरामदात और तरसीलात ज़र जो अगर कहते हैं, दोनों में दोहरे हिस्से का फायदा हुआ, डबल डिजिट में ये इंक्रीज हुआ है, और मई 2024 में ये तरसीलात 3.2 अरब डॉलर की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी हैं। बैनुल-अक़वामी जो मालियाती इदारों की अगर बात करें तो उन्होंने अपनी जो रेटिंग्स है वो पाकिस्तान के लिए बड़ी मुस्बत करार दी हैं, जिनमें आलमी बैंक है, एशियाई तरक्याती बैंक है,
اور انہوں نے پاکستان کے جو اقدامات ہیں معاشی شعبے میں ان کو پہ اوپر کافی ایک پازیٹیوٹی شو کی ہے. اگر آپ خطے کے دیگر ممالک سے پاکستان کا موازنہ کریں تو تجارت اور ٹرانزٹ میں پیش رفت ہو رہی ہے. اصل میں مسئلہ کیا ہے، ایک ایسا وقت تھا جب تحریک انصاف کی حکومت تھی اور جب وہ جانے لگی تو ایک خاص منصوبے کے تحت اکنامک ڈیفالٹ پیدا کرنے کی کوشش کی گئی اور کہا یہ گیا کہ پاکستان آج ڈیفالٹ کر رہا ہے، کل ڈیفالٹ کر رہا ہے. سری لنکا سے موازنہ کیا جاتا تھا، لیکن وزیر اعظم شہباز شریف نے جب حکومت سنبھالی پی ڈی ایم کے دور میں تو اس وقت بھی انہوں نے اپنی پوری کوشش کی اور ایک ڈوبتی ہوئی اکانومی کو انہوں نے سٹیبل کیا. ایک دیوالیہ قرار دیے جانے والے ملک کو وہ بہتری کی طرف لے کے گئے، اوپر لے کے گئے. ایک معاشی ایکٹیویٹی کا آغاز ہوا اور اس ساری صورتحال میں بہت سارے وہ سیاسی اینالسٹ جو سو کالڈ سیاسی اینالسٹ ہیں وہ مایوس ہوئے پاکستان کی ترقی کو دیکھ کے. ہم بڑا افسوس کی بات ہو کہ یہ جب پاکستان اوپر جاتا ہے تو ان کے مایوسی میں اضافہ ہو جاتا ہے، لیکن جب دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان الحمدللہ اس وقت انٹرنیشنلی اگر ہم اس کی سفارتکاری کی بات کریں عالمی سطح پر تو وہ بھی ایک بہت اونچی سطح پہ ہے. پوری دنیا کے ممالک آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. ابھی جو شرم الشیخ میں جو آپ نے دیکھ لیا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کو کیسے پرومیننٹ حیثیت ملی، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے صرف ان کو بات کرنے کا موقع دیا اور بعد میں وہ وزیر اعظم شہباز شریف کی بھی تعریف کرتے رہے، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی تعریف کی. اور اس ساری صورتحال میں اب ایک اور بڑا پازیٹیو آگے ہونے جا رہا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف جلد سعودی عرب کا دورہ کر رہے ہیں اور اس کے دوران بڑی تعداد میں معاہدے جو ہیں وہ پاکستان اور سعودیہ کے درمیان ہونے جا رہے ہیں. یہ بڑا امپورٹنٹ ٹور ہوگا وزیر اعظم کا. مختلف شعبوں میں جو سعودی عرب ہے وہ اپنی جو سرمایہ کاری کو وہ بڑھانا چاہتا ہے، خاص طور پر جب دفاعی پیکٹ بھی ہو چکا ہے اس کے بعد سے مفادات بھی ایک اکٹھے قرار دیے جا رہے ہیں پاکستان اور سعودیہ کے. تو آنے والا یہ جو دورہ ہے سعودی عرب کا وزیر اعظم شہباز شریف کا، یہ ایک بڑا اہم سنگ میل ثابت ہوگا پاکستان کے لیے. اور اس سارے جو معاشی ترقی کے لیے معاشی ویژن جو وزیر اعظم شہباز شریف لے کے چل رہے ہیں اس کو یہ دورہ ایک سٹیپ آگے لے کے جائے گا. تو سعودی عرب ہمیشہ سے پاکستان کا ایک اہم تجارتی پارٹنر رہا ہے، برادر اسلامی ملک ہے اور اس نے ہمیشہ پاکستان کے مشکل وقت میں مدد کی. اور اب تو ہمارے جب سے دفاعی معاہدہ ہوا تو اقدام ہمارے جو مفادات ہیں وہ بھی ایک ہیں. تو اب یہ آنے والا جو دورہ ہے اس کو بڑا اہم قرار دیا جائے. اس میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی ساتھ ہوں گے، ساری بات ہے منسٹرز بھی ساتھ ہوں گے. تو بہت سارے لوگوں کی نظر اس پہ ہے اور اس دورے کو لے کے پاکستان کی معیشت کے لیے بہت اہم اور اچھی خبریں ہمیں سننے کو ملیں گی. اور دوسری طرف جو ہمارے سیاسی لوگ ہیں، ایک خاص طور پر ایک تحریک انصاف جن کا مقصد صرف اور صرف ایک کہ وہ اپنے قائد جو ان کا ہے عمران خان ان کو جیل سے نکلوائیں اور اس کے لیے وہ کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہیں، پاکستان کو نیگیٹو جو ہے پروپیگیٹ کرنے کے لیے ان کے خلاف. میرے خیال ہے یہ ایک ملک دشمنی کا سا ایک رویہ ہوتا ہے کہ اگر آپ ملک کو سوچیں، ملک کو دیکھیں، کوئی بھی شخصیات جو ہیں وہ ملک سے اوپر نہیں ہوتی، وطن سے اوپر نہیں ہوتی. عمران خان صاحب کا ٹرائل چل رہا ہے، ان کو قانون کے مطابق ان کو سزا بھی ہوئی ہے، وہ اب جیل سے اپیل بھی کر رہے ہیں، ان کے دیگر ٹرائل بھی چل رہے ہیں. لیکن جو کے پی کے کی گورنمنٹ ہے وہ بھی آپ دیکھ لیں کہ ان کا جو وزیر اعلیٰ نے اپنا ہی وزیر اعلیٰ ہٹاتے ہیں اور پھر اسی پہ شادیانے بجاتے ہیں، پھر اپنا ہی نیا وزیر اعلیٰ لے کے آتے ہیں تو اس پہ بھی شادیانے بچائے جاتے ہیں. تو 13 سال میں حکومت نے کے پی کے میں پرفارم نہیں کیا، بیڑا غرق کر دیا صوبے کا. کوئی اکنامک ویژن نہیں ہے، کوئی منصوبہ نہیں ہے. نیا وزیر اعلیٰ آتا ہے تو وہ بھی عمران خان کی تصویر پر ٹاکی پھیر رہا ہوتا ہے. تو یہ تو ویژن ہے وزیر اعلیٰ کے پی کے کا، تحریک انصاف کا، اور ان کو صرف اور صرف پاکستان کے خلاف کوئی موقع چاہیے ہوتا ہے. اب افغانستان بارڈر کے ساتھ سب سے بڑی کامیابی پاکستان کو یہ ملی ہے کہ قطر کے اندر یقین دہانی کروائی ہے افغانستان نے کہ وہ پاکستان کے اندر ہونے والی جو در اندازی ہے، پاکستان کے اندر ہونے والی دہشت گردی کارروائیوں کے لیے
افغانستان کی سرزمین کو استعمال نہیں کرنے دیں گے. تو یہ بھی ایک KPK کے لیے بھی ایک حوصلہ افزا خبر ہے کہ وہاں پر اب دہشت گردی کی کاروائیاں کم ہوں گی. وہاں پر دہشت گردوں کی جو آزادانہ نقل و حمل ہو رہی تھی، جو افغان حکومت ان کو سپورٹ کر رہی تھی، پاکستانی فوج ان کو روکنے کی کوشش کرتی تھی، لیکن افغانستان کی حکومت کی طرف سے سپورٹ تھی، طالبان کی طرف سے سپورٹ تھی. اب وہ سپورٹ بند ہوگی تو میرا خیال ہے اس کے بعد معاشی طور پر پاکستان کے لیے اور بھی زیادہ بہتری ہوگی. اب تک کے لیے انشاءاللہ اگلے پروگرام میں دوبارہ بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.